وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون اور جس دن قیامت قائم ہوگی يقسم المجرمون مجرم لوگ قسمیں اٹھا اٹھا کر کہیں گے ما لبثوا غیر ساعة نہیں وہ ٹھہرے غیر ساعة ایک گھڑی کے علاوہ جس دن قیامت قائم ہوگی تو مجرم لوگ قسم اٹھا کر کہیں گے کہ وہ دنیا میں یا برزخ میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں ٹھہرے ایک لمحے سے زیادہ نہیں ٹھہرے اس کا مفہوم کل بیان کر چکا ہوں مفسرین نے اس کے دو مفہوم بیان کیے ہیں ایک مفہوم تو یہ ہے کہ مجرم لوگ جھوٹی قسم اٹھائیں گے قیامت کے دن جس طرح دنیا میں جھوٹی قسمیں اٹھاتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ بول کر وہ اپنے بہت سے غلط باتوں کو سچا ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس طرح قیامت کے دن بھی مجرم لوگ جو ہیں وہ اپنے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے جھوٹی قسم اٹھائیں گے اور کہیں گے کہ دنیا کے اندر ہم نے اس لیے ایمان قبول نہیں کیا ہم اس لیے ایمان نہیں لائے اسلام قبول نہیں کیا کہ ہم دنیا میں زیادہ عرصہ ٹھہرے ہی نہیں ہمیں دنیا میں زیادہ موقع ہی نہیں ملا تو اس لیے ہم اسلام قبول نہیں کر سکے اس لیے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم پر ایمان نہیں لا سکے کہ ہم تو دنیا میں ایک لمحہ ایک گھڑی ہی رہے ہیں ہمیں دنیا میں موقع ہی نہیں ملا ایک تو یہ مفہوم ہے دوسرا مفہوم اس آیت کا یہ ہے کہ جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن مجرم لوگ قسم اٹھا کر کہیں گے کہ دنیا میں وہ ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے یعنی قیامت کے دن مجرم لوگوں کے سامنے جب عذاب ہوگا اور میدان معاشر کی ہولناکیاں ہوں گی ہیبت ہوگی تو اتنا ڈر جائیں گے کہ دنیا کی ساری نعمتیں جو لمبا عرصہ انہوں نے استعمال کی ہیں تو دنیا کا لمبا عرصہ وہ اسے ایک لمحہ ایک گھڑی سمجھیں گے اور وہ کہیں گے دنیا میں وہ ایک گھڑی یا تھوڑا ہی عرصہ دنیا میں رہے ہیں تو دونوں مفہوم اس آیت کے ہو سکتے ہیں ایک مفہوم کے مطابق یہ مجرم لوگ جو ہیں یہ جھوٹی قسم اٹھائیں گے اور وہ کہیں گے کہ دنیا میں ہم جو ہیں وہ زیادہ عرصہ رہے ہی نہیں کہ ہم قرآن کو مان سکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا سکتے اسلام قبول کر سکتے دوسرا مفہوم یہ ہے کہ مجرم لوگ صحیح قسم اٹھا صحیح بات کریں گے
ان کے سامنے آخرت میں دنیا کی حقیقت واضح ہو جائے گی مجرموں کے سامنے، اور مجرم کہیں گے کہ دنیا میں ہم زیادہ عرصہ نہیں رہے، تو یہ مفہوم بھی ٹھیک ہو سکتا ہے، اور اس مفہوم کی تائید قرآن کریم کی دیگر آیات سے بھی ہوتی ہے. قرآن کریم میں نے کل بھی آپ کے سامنے سورہ مؤمنون کی آیات پیش کی تھیں. سورہ طٰہٰ میں اللہ فرماتے ہیں کہ یوم ینفخ فی الصور، جس دن سور میں پھونکا جائے گا، ونحشر المجرمین یومئذ زرقا، سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 102 ہے، جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو ہم اکٹھا کریں گے مجرمین کو اس دن زرقا، نیلی آنکھوں کے ساتھ. نیلی آنکھوں کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان شدید خوف میں ہوتا ہے تو اس کی آنکھیں نیلی پڑ جاتی ہیں خوف کے مارے، تو ہم مجرموں کو اس دن شدید خوف کی حالت میں اکٹھا کریں گے. مجرم اس دن بہت زیادہ گھبرائے ہوئے، بہت ڈرے ہوئے ہوں گے، اور ان کی آنکھیں خوف اور دہشت سے نیلی ہوں گی. یتخافتون بینہم، آپس میں چپکے بات کریں گے، اونچی آواز سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، چپکے سرگوشیوں میں آپس میں بات کریں گے. کیا کہیں گے؟ الا لبثتم الا عشرا، نہیں تم ٹھہرے یعنی دنیا میں، الا عشرا مگر 10 دن. کہیں گے کہ تم دنیا میں 10 ہی دن ٹھہرے ہو، زیادہ دن نہیں ٹھہرے. نحن اعلم بما یقولون، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ جتنی بھی آہستہ بات کریں، جتنی بھی سرگوشی کریں، ہم ان کی سرگوشی بھی سن رہے ہیں. ہمیں بخوبی علم ہے جو وہ بات کر رہے ہوں گے، ہمیں بخوبی علم ہے جو وہ قیامت کے دن میدان معاشر میں خوف اور رعب کے اندر وہ چپکے بات کر رہے ہیں کہ تم دنیا میں تھوڑا عرصہ ٹھہرے ہو، 10 دن ٹھہرے ہو. ہمیں بخوبی علم ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. اذ یقول امثلہم طریقتاً، جب ان میں سے سب سے بہتر شخص راستے کے اعتبار سے، سب سے عقل مند شخص جب ان میں سے کہہ رہا ہوگا، ان لبثتم الا یوما، نہیں تم ٹھہرے یعنی دنیا میں، الا یوما مگر 1 ہی دن. اللہ فرماتے ہیں کہ مجرم آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں گے، کچھ کہیں گے ہم 10 دن ٹھہرے ہیں، کچھ کہیں گے نہیں ہم اس سے بھی کم دن ٹھہرے ہیں، کچھ کہیں گے ہم 1 ہی دن ٹھہرے ہیں. جو بندہ ان میں سے دنیا میں زیادہ عقل مند شمار ہوتا تھا، اور دنیا میں جو ہے وہ جس کے بات کو زیادہ وقت ہوتی تھی، تو وہ شخص جو ہے وہ کہے گا کہ ہم تو 10 دن سے بھی کم ٹھہرے ہیں، ہم تو 1 ہی دن ٹھہرے ہیں. اور بعض آیات میں تو آتا ہے کہ قیامت کے دن جب لوگ جہنم کو اپنے سامنے دیکھیں گے تو وہ خیال کریں گے کہ انہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃً او ضحاہا، وہ خیال کریں گے یا تو وہ رات کا کوئی حصہ دنیا میں ٹھہرے ہیں، یا دن کا چاشت کا کوئی وقت تھوڑا سا دنیا میں انہوں نے صرف اتنا وقت گزارا ہے. تو بہرحال دنیا کی حقیقت یہی ہے. ویسے قیامت کے دن دنیا کی حقیقت مومنوں کے سامنے تو واضح ہوگی ہی ہوگی، کافروں کے سامنے بھی دنیا کی حقیقت واضح ہو جائے گی، لیکن اس وقت کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس وقت اصلاح نہیں ہو سکے گی. تو اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو دنیا کے اندر یہ بات سمجھا دیں کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اور اس دنیا کی آخرت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہے، انسان آخرت برباد کر کے دنیا کو آباد کرے تو یہ سراسر گھاٹے کا، نقصان کا سودا ہے. انسان کو دنیا کو آخرت بنانے کے لیے، آخرت کی کھیتی بنانے کے لیے استعمال کرنا چاہیے. دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے. تو دنیا جو ہے اس کے اندر انسان کو غفلت کو چھوڑ کر اپنے رب سے تعلق قائم کرنا چاہیے. دنیا جو ہے یہ، اس دنیا میں جتنی بھی مشکلات آ جائیں تو آخرت کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ایک انسان نے دنیا کے اندر سب سے زیادہ تکلیفوں میں زندگی گزاری ہو، لمبی اس کی عمر ہو اور وہ شدید تکلیفوں میں اس نے زندگی گزاری ہو، جب اس کو جنت کا ایک غوطہ دیا جائے گا تو وہ تمام مصیبتوں کو، تمام مشکلات کو بھول جائے گا. اور ایک بندہ جس نے دنیا کے اندر اپنی ساری زندگی جو ہے وہ نعمتوں میں، عیش و عشرت میں گزاری ہو، جب اس کو جہنم کا ایک غوطہ دیا جائے گا تو وہ ساری نعمتیں، سارا آرام جو ہے وہ قیامت کے دن بھول جائے گا. تو اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، جو ہمیشہ رہنے والی ہے، باقی رہنے والی ہے، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، بہت لمبی زندگی ہے. اور دنیا کی زندگی جو ہے وہ ایک سفر ہے بس. تو اللہ فرماتے ہیں جس دن قیامت قائم ہوگی تو مجرم لوگ قسم اٹھا کر کہیں گے کہ نہیں ٹھہرے وہ دنیا میں سوائے ایک گھڑی کے، ایک پل سے زیادہ نہیں ٹھہرے. کذالک کانوا یؤفکون، اسی طرح وہ الٹائے جاتے تھے، یعنی اسی طرح ان کی عقل کو الٹا دیا جاتا تھا دنیا کے اندر. دنیا کے اندر انہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی، انہوں نے دنیا کے اندر دنیا بنانے کے لیے اپنی ساری محنت، سارا وقت دنیا بنانے میں استعمال کیا، حالانکہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں تھی. انہیں دنیا کے اندر
ساری محنت اپنی آخرت کے لیے کرنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے آخرت کے لیے محنت نہیں کی، اللہ نے دنیا کے اندر ان کی عقل کو الٹا دیا تھا۔ تو بہت بڑی بے وقوفی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی دنیا بنانے میں ہی گزار دے، تو گویا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی عقل کو اللہ نے الٹا دیا ہے۔ ایسے لوگ ایمانداروں کو، اور جو لوگ دنیا میں ایسے اعمال کرتے ہیں جس سے ان کو آخرت کو فائدہ ہو، ایسے لوگ ان لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں، حالانکہ اصل میں ایسے لوگوں کی عقل الٹی ہوتی ہے، جو ساری توجہ دنیا کے اندر کرتے ہیں اور جو دنیا کے اندر نعمتوں میں اور مال و دولت میں مگن رہتے ہیں، اصل ان لوگوں کی دنیا جو ہے وہ خراب ہے، ان لوگوں کی جو عقل ہے وہ الٹی ہوئی ہوئی ہے۔ اور جو لوگ دنیا کے اندر آخرت کو مد نظر رکھتے ہیں وہ تو بڑے عقل مند لوگ ہیں، اللہ نے انہیں ان کی سمجھ کھول دی ہے، اللہ نے انہیں جو ہے وہ ان کا ذہن کھول دیا ہے کہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو وہ اپنی ساری محنت آخرت کے لیے کرتے ہیں، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ خوش قسمت ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کذالک کانوا یوفکون، اسی طرح یہ لوگ الٹائے، ان کو الٹا دیا جاتا تھا، اسی طرح ان کی عقل الٹا دی جاتی تھی۔ وقال الذین اوت العلم والایمان، اور کہیں گے وہ لوگ جن کو دیا گیا علم اور ایمان، وہ لوگ جن کو علم اور ایمان دیا گیا، تو وہ کہیں گے، یعنی قیامت کے دن وہ کہیں گے، لقد لبثتم فی کتاب اللہ، البتہ تحقیق تم ٹھہرے رہے، فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں، اللہ کے حساب میں، الی یوم البعث، بعث کے دن تک۔ جن لوگوں کو جی یوفکون الٹا دیا جانا، جس کو الٹا دیا جائے، جس کی عقل الٹ جائے، جو جس کی عقل بہک جائے۔ افک اصل میں جھوٹ کو بھی کہتے ہیں، لیکن افک کا اصل معنی جھوٹ نہیں ہے، افک کا اصل معنی ایسا شخص ہے جس کی عقل الٹ جائے، اور وہ عقل الٹ جانے کی وجہ سے اتنی بہکی بات کرے، بہت ہی بڑی بہکی بات کرے، اور بہت ہی کسی پر بڑا الزام لگائے، جھوٹ بول کر اتنا بڑا الزام کہ لوگ سمجھیں کہ اس کی تو مت ہی ماری گئی ہے۔ ایسے جھوٹ کو، ایسے الزام کو افک کہتے ہیں۔ حضرت عائشہ پر جو الزام لگا اسے واقعہ افک کہتے ہیں۔ ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، جو لوگ افک کے واقعے میں ملوث ہوئے، جن لوگوں نے حضرت عائشہ پر افک لگایا، تو گویا کہ افک یہ اسی یوفکون سے ہے۔ یوفکون کا اصل مطلب الٹا، جس کو الٹا کر دیا جائے اسے افک کہتے ہیں۔ قرآن کریم میں ہے جی، معوف کر دینا، قرآن کریم میں ہے یوفک عنہ من افک۔ قرآن کریم کے اندر اللہ فرماتے ہیں کہ والسماء ذات الحبک، آسمان کی قسم جو کہ رستوں والا ہے، انکم لفی قول مختلف، تم مختلف باتوں میں مگن ہو۔ اللہ تعالیٰ قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ لوگ مختلف باتوں میں، لوگ مختلف فرقوں میں مبتلا ہیں، اختلاف میں پڑے ہوئے ہیں۔ یوفک عنہ من افک، پھیر دیا جاتا ہے اس سے، من افک جسے بھی پھیر دیا جائے، اس سے پیچھے سے میں قیامت کی بات ہو رہی ہے، یہ سورہ زاریات ہے۔ تو اس سورہ زاریات کے اندر اللہ تعالیٰ قسم اٹھا کر، ہواؤں کی قسم اٹھا کر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو تمہیں وعدہ دیا جاتا ہے وہ سچا ہے، یعنی کون سا وعدہ؟ قیامت کا وعدہ۔ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ، اور یہ جو جزا اور سزا کی بات ہے، یہ چیز واقع ہونے والی ہے، یعنی قیامت واقع ہونے والی ہے۔ تو اللہ نے اس سورہ زاریات کے شروع میں قسمیں کھا کر فرمایا کہ جو تمہیں قیامت کا وعدہ دیا جاتا ہے وہ وعدہ بالکل سچا ہے، اور یہ جو جزا اور سزا ہے قیامت، یہ لازماً واقع ہوگی۔ اور پھر اللہ فرماتے ہیں، پھر قسم کھا کر اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے بارے میں لوگ مختلف آراء میں مبتلا ہیں، کچھ لوگ قیامت کو حق سمجھتے ہیں، کچھ لوگ قیامت کو جھوٹ سمجھتے ہیں، کچھ لوگ قیامت کو تھوڑا بہت مانتے ہیں، تھوڑا بہت نہیں مانتے، شک و شبہ میں مبتلا ہیں، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت پر ایمان لانے سے الٹا دیا جاتا ہے اس شخص کو، جسے بھی الٹا دیا جائے۔ یہ یوفک عنہ من افک کا یہ مطلب ہے۔ تو یوفک کا مطلب جس کو الٹا دیا جائے۔ افک جو ہے یہ جھوٹ کو بھی کہتے ہیں، اس کا اصل مطلب جھوٹ نہیں ہوتا، اس کا اصل مطلب یعنی ایک بندہ ایسا جھوٹ بولے کہ اگلا بندہ کہ یہ تو اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ جیسے اس کی تو مت ہی ماری گئی ہے، یہ اس کی تو عقل ہی بہک گئی ہے۔ تو اس بڑے بہتان کو افک کہا جاتا ہے، جس کا جھوٹ ہونا بالکل واضح ہو۔ تو ورنہ افک کا اصل مطلب جھوٹ نہیں ہوتا، افک کا اصل مطلب الٹ دینا ہوتا ہے۔
تو کذالک کانوا یوفکون، اسی طرح ان لوگوں کو الٹا دیا جاتا تھا، یعنی اس طرح ان لوگوں کی عقل الٹا دی جاتی تھی دنیا کے اندر. یعنی جو بات ابھی نے آخرت میں سمجھ آ رہی ہے، آخرت میں تو ہر شخص کے سامنے ہر بات کی حقیقت واضح ہو جائے گی. ایک بے وقوف سے بے وقوف شخص کے سامنے، ایک کافر اور منافق، تمام لوگوں کے سامنے قیامت کے دن حق واضح ہو جائے گا. اللہ فرماتے ہیں یہی باتیں ساری دنیا میں ان کو بتائی جاتی تھی، مانتے ہی نہیں تھے. دنیا کے اندر تو ان کی عقلوں کو جو ہے گویا کہ الٹا دیا گیا تھا، دنیا کے اندر بڑے عقل مند بنتے تھے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، دنیا کی ظاہری باتیں بڑی جانتے تھے. وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، آخرت سے غافل تھے، غافل نہیں تھے، اصل میں اللہ نے ہی ان کی عقلوں کو الٹا دیا تھا. کذالک کانوا یوفکون، اسی طرح ان کو الٹا دیا جاتا تھا. انہیں دنیا میں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی جہاں ان کو اس بات کے سمجھنے کا فائدہ تھا. اگر کسی کو دنیا میں سمجھ آ جائے کہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں، مجھے دنیا غفلت میں نہیں گزارنی، مجھے دنیا اپنے رب کو راضی کرنے میں گزارنی ہے، اور اس دنیا میں جو میں نے کام کرنا ہے اس کا بدلہ مجھے ہمیشہ کی زندگی میں، ہمیشہ کی زندگی کی صورت میں آخرت میں ملنا ہے. اچھا کام کروں گا تو ہمیشہ نعمتوں میں رہوں گا، برا کام کروں گا تو ہمیشہ عذاب میں مبتلا رہوں گا، آخرت میں کوئی موت نہیں ہے. جس شخص کو یہ بات سمجھ میں آ جائے تو وہ عقل مند ترین شخص ہے، اور جس کو یہ بات سمجھ میں نہ آئے وہ دنیا کے اعتبار سے کتنا ہی مالدار، کتنا عقل مند، کتنا اقتدار والا، کتنا اختیار والا کیوں نہ ہو، اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہے. اس کی مت ماری گئی ہے، اصل میں ایسے لوگوں کی عقلوں کو الٹا دیا گیا ہے. یہ مطلب ہے کذالک کانوا یوفکون، اسی طرح دنیا میں ان کو الٹا دیا گیا تھا ان کی عقلوں کو. تو اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال الذین اوت العلم، اور کہیں گے وہ لوگ جن کو دیا گیا العلم، علم جن کو علم دیا گیا، والایمان اور ایمان دیا گیا، یعنی دنیا میں جن لوگوں کو دنیا کے اندر علم بھی دیا گیا تھا اور ایمان جیسی دولت دی گئی تھی، وہ لوگ کہیں گے، کب کہیں گے؟ قیامت کے دن. قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے، قیامت کے دن جس وقت مجرم قسم اٹھا کر کہہ رہے ہوں گے کہ ہم تو دنیا کے اندر ایک لمحہ ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے، تو اس وقت پھر ایمان والے اٹھیں گے. اور اس وقت کون ایمان والے؟ عام ایمان والے نہیں، اہل علم اور اہل ایمان، جو علم والے تھے جن کو اللہ نے ایمان کی دولت بھی دی تھی اور جن کو اللہ نے علم جیسی دولت بھی دی تھی، وہ پھر اس وقت اٹھیں گے اور وہ کہیں گے، کیا کہیں گے؟ لقد لبثتم فی کتاب اللہ الی یوم البعث، البتہ تحقیق تم ٹھہرے رہے، یعنی دنیا میں یا برزخ میں، فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں. اللہ کی کتاب سے مراد یہاں لوح محفوظ جس میں اللہ نے ساری تقدیر لکھ دی ہے انسانوں کی اور ہر چیز کی. تم ٹھہرے رہے اللہ کی تقدیر کے مطابق، اللہ کے حساب کے مطابق، اللہ کے علم کے مطابق. تقدیر اللہ کا علم ہے جو اللہ نے سارا کا سارا جو ہے وہ لوح محفوظ میں لکھوا دیا تھا. تم اللہ کی کتاب میں یا اللہ کے حساب میں تم ٹھہرے رہے الی یوم البعث، بعث کے دن تک. تم دنیا میں ایک لمحہ نہیں ٹھہرے، تم دنیا میں جب سے پیدا ہوئے ہو اس وقت سے لمبا عرصہ تم ٹھہرے رہے، پھر تم مر گئے، اور مرنے کے بعد تم جو ہے اب پھر قبر کے اندر تم نے وقت گزارا. اب آخرت کی ہول نہ کی اور آخرت کا سخت عذاب دیکھ کر تمہیں ہر چیز بھول گئی ہے. جب ایک شخص جو ہے وہ سخت ترین تکلیف کو دیکھتا ہے تو اس سے کم تکلیفیں بھول جاتی ہیں، اسے کم تکلیفیں ہیچ نظر آتی ہیں. تو اہل علم اس وقت وہ اٹھیں گے اور وہ صحیح بات کی گواہی دیں گے. جس طرح دنیا کے اندر اہل علم، دنیا کے اندر جو لوگ غلطی پر ہوتے ہیں اہل علم دنیا کے اندر ان کی اصلاح کرتے ہیں، اہل علم دنیا کے اندر انہیں حق بات بتاتے ہیں، قیامت کے دن بھی اہل علم اصلاح کریں گے. یہ قیامت کی بات ہے. جس وقت قیامت کے دن مجرم لوگ کہیں گے ہم تو دنیا میں ایک لمحہ سے زیادہ نہیں رہے، تو اہل علم کہیں گے نہیں، تم نے دنیا میں بڑا وقت گزارا ہے، تم تو اللہ کی کتاب میں، تم تو بعث کے دن تک دنیا میں رہے ہو. دنیا سے مراد دنیا کی زندگی اور قبر کی زندگی، برزخ کی زندگی، وہ ساری مراد ہے. تم تو بعث یعنی اٹھنے کے دن تک تم ٹھہرے رہے ہو، وہ کوئی تھوڑا عرصہ نہیں ہے، لمبا عرصہ ہے. فہذا یوم البعث، اب یہ بعث کا دن ہے، اس دن سے پہلے پہلے تم دنیا میں ہی رہے ہو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب یہ حشر کا وقت آ گیا، اب یہ بعث کا وقت آ گیا جس کو تم مانتے نہیں تھے، جس کا تم دنیا میں انکار کرتے تھے، اور تم کہتے تھے کہ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ إِيمَانِهِمْ لَا يَبْعَثُ اللَّهُ مَنْ يَمُوتُ، تم قسم اٹھا اٹھا کر کہتے تھے کہ جو مر جائے اللہ اسے اٹھا نہیں سکتے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَ السَّاعَةَ، کافر کہا کرتے تھے ہمیں قیامت نہیں آئے گی. اللہ فرماتے تھے زَعَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن لَّن يُبْعَثُوا،
کافروں نے گمان کیا ان کو ہرگز نہیں اٹھایا جائے گا. اللہ نے قرآن میں فرمایا قل بلا و ربی لتبعثن, اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے بلکہ, ایسی بات نہیں کہ تمہیں اٹھایا نہیں جائے گا, بلکہ لتبعثن البتہ تمہیں ضرور اٹھایا جائے گا. ثم لتنبؤن بما عملتم, پھر جو تم نے دنیا کے اندر عمل کیے ہوں گے تمہیں ان دنیا کے عمل کی ضرور خبر دی جائے گی. وکان ذلک علی اللہ یسیر, اور یہ چیز اللہ پر بہت آسان ہے, اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو اہل علم کہیں گے کہ تم دنیا کے اندر بعث کے دن تک ٹھہرے رہے ہو دنیا اور برزخ میں, فہذا یوم البعث, اب یہ بعث کا دن ہے, ولکنکم کنتم لا تعلمون, لیکن تم جانتے نہیں تھے دنیا کے اندر, تم نہیں جانتے تھے اس بات کو, تم دنیا کے اندر اس کا انکار کرتے تھے. اب تمہیں آج اس کا صلہ بھگتنا ہے, تم نے آخرت کے لیے کوئی محنت نہیں کی کیونکہ تم آخرت کو مانتے ہی نہیں تھے, تم آخرت کا انکار کرتے تھے, تم نہیں جانتے تھے کہ بعث کا دن آئے گا, تو تم نے بعث کے دن کے لیے آخرت کے لیے کوئی محنت نہیں کی, تم بعث کے دن تک دنیا میں رہے ہو. تو اہل علم دنیا کے اندر بھی اصلاح کرتے ہیں اور اہل علم قیامت کے دن بھی اصلاح کریں گے مجرموں کی, اور کہیں گے کہ تم صحیح نہیں کہہ رہے, تم غلط کہہ رہے ہو. تو اس آیت کریمہ سے اہل علم وہ اہل علم جو اہل ایمان ہیں اور پھر اہل علم ہیں, اس آیت کریمہ میں ان کی فضیلت ہے کہ قیامت کا دن جو اتنا ہولناک دن ہے, اتنا ہیبت ناک دن ہے, اس دن بھی اللہ تعالیٰ اہل علم کو یہ اعزاز دیں گے, علم والوں کو یہ اعزاز دیں گے کہ اس دن علم والے جس طرح دنیا کے اندر وہ اصلاح جیسا عظیم کام سر انجام دیتے تھے, اور جن کی اصلاح کی وجہ سے جب تک اہل علم اصلاح کرتے رہتے ہیں دنیا کے اندر, اس وقت تک اللہ تعالیٰ اس قوم سے عذاب کو دور رکھتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وما کان ربک لیہلک القرى بظلم واہلھا مصلحون, اللہ کسی بھی قوم کو ہلاک نہیں کرتے, سورہ ہود آیت نمبر 117. اللہ فرماتے ہیں اللہ کسی بھی بستی کو اس کے ظلم کی وجہ سے ہلاک نہیں کرتے, واہلھا مصلحون, اگر اس کے اہل اصلاح کرنے والے ہوں, اگر اس کے رہنے والوں میں اہل علم جو اصلاح کرنے والے ہوں اگر وہ موجود ہوں تو اس بستی پر پھر عمومی عذاب نہیں آتا. ہاں اگر ایک بستی میں اصلاح کرنے والے ختم ہو جائیں, نیک لوگ چاہے موجود رہیں لیکن وہ اصلاح نہ کریں دوسروں کی, تو پھر بھی عذاب آ جاتا ہے. لیکن جب تک ایک بستی میں اصلاح کرنے والے موجود رہتے ہیں تو اللہ فرماتے ہیں کہ پھر اللہ اس بستی کو تباہ نہیں کرتے جب تک اس بستی میں اصلاح کرنے والے موجود ہیں. تو اہل علم دنیا کے اندر بھی اصلاح کرتے ہیں اور اہل علم کو اللہ قیامت کے دن بھی یہ اعزاز دیں گے, جب سب لوگ جو ہیں وہ شدید خوف اور شدید غم میں ہوں گے, اس وقت بھی اہل علم جو ہیں اللہ انہیں اعزاز دیں گے کہ وہ اس وقت بھی اصلاح کریں گے. دنیا کے اندر ہم نے پیچھے سورہ قصص میں قارون کا قصہ پڑھا ہے, قارون کے قصے میں ہم نے پڑھا کہ قارون کو اللہ نے بڑا مال دیا تھا, جب قارون کو اللہ نے بڑا مال دیا تو اس نے بڑا فخر کیا, بڑا غرور کیا اس نے, اور اس نے کہا یہ جو مجھے سارا مال ملا ہے, یہ سارا مال مجھے میری صلاحیت اور میرے علم کی وجہ سے ملا ہے. اور ایک وقت ایسا بھی آیا پھر کہ قارون ایک دن اپنے علاؤ لشکر کے ساتھ اپنی شان و شوکت میں نکلا, فخرج علی قومہ فی زینتی, سورہ قصص آیت نمبر 79 آیت نمبر 79 میں اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا کہ قارون اپنے شان و شوکت میں نکلا تو وہ لوگ جو دنیا چاہتے تھے, جو دنیا کے خواہش مند تھے, ان لوگوں نے کہا کاش کہ ہمیں بھی وہی مال مل جائے جو قارون کو دیا گیا ہے. بڑا مال تھا اس کے پاس, اتنا مال تھا کہ اس کے خزانوں کی چابیاں ایک جماعت اٹھاتی تھی, صرف چابیاں اس کے خزانوں کی. تو دنیا داروں نے کہا جب دیکھی اس کی شان و شوکت, بڑا وہ غرور کر کے تکبر کر کے اکڑ کر نکلا, بڑا پیسہ بہایا جا رہا تھا پانی کی طرح دکھاوے کے لیے, تو اس وقت پھر دنیا داروں نے کہا کاش کہ ہمارے پاس بھی قارون جیسا مال ہو, یہ تو بڑے نصیب والا ہے. وقال الذين اوتوا العلم, آیت نمبر 80 میں اللہ فرماتے ہیں اس وقت بھی اہل علم نے کہا تھا, دنیا میں بھی اہل علم اصلاح کرتے ہیں. وقال الذين اوتوا العلم, جس وقت قارون کو دیکھ کر دنیا داروں نے یہ حسرت کی کاش کہ ہمارے پاس بھی قارون جیسا مال آ جائے, تو اس وقت اہل علم نے کہا تھا, جن کو اللہ نے علم جیسی نعمت دی تھی, انہوں نے کہا تھا ویلکم ثواب اللہ, افسوس ہو تم پر, ابھی قارون ہلاک نہیں ہوا تھا, ابھی قارون پر اللہ کا عذاب نہیں آیا تھا. لیکن دیکھیں اہل علم کے اللہ تعالیٰ کیسے سینے کھول دیتے ہیں, جو حقیقی اہل علم ہوتے ہیں, جو علماء حق ہوتے ہیں. تو اہل علم نے کہا تھا تم پر افسوس ہو, جو اللہ کا ثواب ہے آخرت میں وہ زیادہ بہتر ہے, قارون کے مال کی کوئی حیثیت نہیں ہے قیامت کے بدلے کے, اللہ کے پاس جو ثواب ہے مومن کے لیے وہ زیادہ بہتر ہے ایمان لانے والے کے لیے, نیک عمل کرنے والے کے لیے. ولا یلقاها الا الصابرون, لیکن
یہ چیز صرف صبر کرنے والوں کو حاصل ہوتی ہے. اور پھر کیا ہوا کہ پھر آپ کو پتا ہے پھر قارون کو زمین میں دھنسا دیا گیا, اور پھر جو لوگ دنیا کے اندر اس جیسا بننے کی خواہش کر رہے تھے ان لوگوں نے توبہ توبہ کی. انہوں نے کہا کہ کتنا ہی اچھا ہو گیا کہ اللہ نے ہمیں قارون جیسا نہیں بنایا, اگر اللہ نے ہمیں قارون جیسا بنایا ہوتا تو اللہ قارون کے ساتھ ہمیں بھی دھنسا دیتے. تو اہل علم کو اللہ نے جو ہے یہ ایک فضیلت دی ہے کہ دنیا کے اندر بھی اہل علم کا ایک مقام ہے, اور اہل علم کا یہ مقام آخرت میں بھی ہوگا. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ ذرا منسوب ہے رضینا لنا القسمۃ الجبار فینا, کہ ہم جبار یعنی اللہ رب العالمین کی جو تقسیم ہے ہم اس پہ بالکل راضی ہیں. لنا علم وللجہال مالو, ہمارے لیے علم اللہ نے رکھ دیا ہے ہماری قسمت میں, اور جاہل لوگوں کی قسمت میں اللہ نے مال رکھ دیا ہے. ہمیں اللہ نے علم جیسی دولت دے دی ہے, ہم اللہ کی اس تقسیم پہ بڑے راضی ہیں. ہمیں اللہ نے مال نہیں دیا کوئی بات نہیں, ہمیں اللہ نے علم جیسی دولت دے دی ہے, قرآن جیسی دولت دے دی ہے. یہ ان لوگوں کی بات ہے جو عمل کرتے ہیں قرآن پہ, جو حدیث پر عمل کرتے ہیں, جو قرآن و حدیث سیکھتے ہیں. اللہ نے ہمیں علم دے دیا ہے, جاہلوں کو اللہ نے مال دے دیا ہے. فَإِنَّ الْمَالَ يَفْنَى عَنْ قَرِيبٍ, مال تو عن قریب ختم ہو جائے گا. وَالْعِلْمُ بَاقٍ لَا يَزَالُ, علم تو ہمیشہ باقی رہتا ہے, علم کو کبھی زوال نہیں ہوتا. مال ایسی دولت ہے کہ ختم ہو جاتی ہے اور انسان کو دھڑکا لگا رہتا ہے کوئی چوری نہ کر لے. علم ایسی دولت ہے کہ جس کے پاس علم ہوتا ہے وہ اس کو دھڑکا نہیں ہوتا میرا علم ختم ہو جائے گا, یہ بھی دولت ہے. اس کو اس کا خوف نہیں ہوتا کہ علم ختم ہو جائے گا, وہ تو زیادہ سے زیادہ اسے خرچ کرتا ہے علم کو, وہ کہتا ہے زیادہ سے زیادہ آگے پھیلے. مال والا اپنے مال کو بخل کر کر کے اپنے پاس رکھتا ہے اور وہ کہتا ہے مجھے چھن نہ جائے, پھر بھی چھن جاتا ہے. اور جو علم والا ہے وہ علم کو زیادہ سے زیادہ آگے پھیلاتا ہے, وہ کہتا ہے زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس علم سے مستفید ہوں, اور اس کا علم بڑھتا رہتا ہے علم پھیلانے کی وجہ سے. تو بہرحال اس آیت کریمہ سے اہل علم کی فضیلت ظاہر ہوتی ہے. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات, اللہ نے تم میں سے ایمان والوں کو اور اہل علم کے درجات بڑے بلند کیے, اور یہ درجات حقیقی طور پہ قیامت کے دن ظاہر ہوں گے. تو اہل علم قیامت کے دن اصلاح کریں گے اور وہ کہیں گے, وہ لوگ جن کو علم بھی دیا گیا اور جن کو ایمان بھی دیا گیا, وہ کہیں گے کہ تم تو اللہ کی کتاب اللہ کی تقدیر کے مطابق بعث کے دن تک ٹھہرے رہے ہو. فہذا یوم البعث, یہ ہے اب بعث کا دن, اٹھنے کا دن. ولکنکم کنتم لا تعلمون, لیکن تم نہیں جانتے تھے یعنی دنیا کے اندر. فیومئذ, بس آج کے دن, آج یعنی میدان محشر میں, آج آخرت کے دن, لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم, نہیں فائدہ دے گی ظالم لوگوں کو ان کی معذرت. اب آج ظالم جتنا بھی عذر بیان کر لیں, آج وہ جھوٹی قسمیں اٹھا لیں کہ ہم دنیا کے اندر ہم تو ایک لمحے سے زیادہ نہیں رہے, ہمیں تو موقع ہی نہیں ملا اسلام قبول کرنے کا, ایمان لانے کا, ہمیں اللہ کے دین پر عمل کرنے کا موقع ہی نہیں ملا, ہم تو بڑی جلدی سے دنیا کے اندر بڑی جلدی ہماری زندگی ختم ہو گئی, یا جو اور وہ عذر پیش کریں گے اور وہ معذرتیں پیش کریں گے کہ اس وجہ سے ہم نے اسلام قبول نہیں کیا, ہمیں پتہ نہیں تھا, یا یہ وجہ تھی یہ وجہ تھی. اللہ فرماتے ہیں, اہل علم کہتے ہیں کہ آج کے دن ظالم لوگوں کو ان کی معذرت, ان کا عذر کوئی فائدہ نہیں دے گا, آج ان کا عذر کوئی نہیں سنے گا. ولا هم یستعتبون, اور نہ ہی ان سے عتاب دور کیا جائے گا. یستعتبون عتاب سے ہے, عین تا اور با عتاب, اردو کے اندر بھی لفظ عتاب استعمال ہوتا ہے. عتاب کہتے ہیں غصے کو, غضب کو. یستعتبون میں سین اور تا طلب کرنے کے معنی میں لفظی مطلب یہ ہے کہ عتاب طلب نہیں کیا جائے گا, مراد یہ ہے کہ ان سے عتاب دور نہیں ہوگا. کس کا عتاب؟ یعنی اللہ کا, یعنی اللہ کا غصہ اہل علم کے بارے میں ختم نہیں ہوگا. اہل علم ولیعاذ باللہ, یعنی یہ جو مجرم لوگ ہیں, مجرم لوگ جو دنیا اپنی غفلت میں گزارتے گئے, تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایسے ظالم لوگوں کو, ایسے مجرموں کو ان کی معذرت, ان کا عذر کوئی فائدہ نہیں دے گا, اور نہ ہی ان سے عتاب ہلکا ہوگا. یعنی اللہ کا عتاب ان ظالموں سے ہلکا نہیں ہوگا. عتاب کیسے ہلکا ہوگا؟ ظالم لوگ یا تو الٹے سیدھے عذر پیش کریں گے جھوٹ بول بول کر, یا ظالم لوگ کہیں گے کہ ہمیں ایک دفعہ دنیا کے اندر جانے کی مہلت دی جائے. وہ کہیں گے کہ ہمیں ایک دفعہ دنیا کے اندر جانے کی مہلت دی جائے تو ہم پھر جو غلطیاں ہم کر کے آئے ہیں وہ نہیں کریں گے.
اگر ہمیں اللہ ایک دفعہ دنیا میں دوبارہ بھیج دیں ہم اللہ کو راضی کر کے آئیں گے، اللہ کے سارے غصے ہم ٹھنڈے کر دیں گے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَمُونَ، کہ ان کو عتاب ہلکا کرنے کی مہلت نہیں دی جائے گی، ان کو عتاب ہلکا کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا کہ دنیا کے اندر دوبارہ جائیں اور دوبارہ جا کر اللہ کا غصہ ہلکا کریں۔ وہ اللہ نے ایک دفعہ مہلت دینی تھی، اللہ نے ایک دفعہ آزمانا تھا، اللہ نے آزما لیا، اب بار بار مہلت نہیں ملے گی۔ یہ مطلب ہے وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، لفظی مطلب یہ ہے کہ اور نہ ہی ان سے عتاب ہلکا ہوگا، یعنی اللہ کا غصہ ان سے ہلکا نہیں ہوگا، اللہ کا غصہ ان سے ختم نہیں ہوگا، ان کو اللہ کا غصہ ختم کرنے کی مہلت یا موقع نہیں دیا جائے گا۔ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، اب اللہ تعالیٰ نے آخرت کا واقعہ بیان کر دیا، آخرت کی حقیقت ہمارے سامنے واضح کر دی کہ آخرت جب ہوگی تو آخرت کا منظر اللہ نے ہمارے سامنے پیش کر دیا، اور آخرت کا منظر پیش کر کے اللہ نے فرما دیا کہ جو لوگ مجرم ہیں تو ان کی آخرت تباہ ہو جائے گی، جس طرح دنیا کے اندر وہ غفلت میں رہے ان کی آخرت تباہ ہو جائے گی۔ جب اللہ نے آخرت کی منظر کشی کی تو اب اللہ تعالیٰ دوبارہ دنیا کی طرف پلٹ آئے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کو دنیا کے اندر اپنی اصلاح کر لینی چاہیے، اگر دنیا کے اندر اپنی اصلاح نہیں کریں گے، دنیا کے اندر اسی طرح غفلت میں زندگی گزاریں گے تو پھر آخرت میں وہی ہوگا جو پچھلی آیات میں بیان ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ اب دنیا کی بات کر رہے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، البتہ تحقیق ہم نے بیان کر دیا ہے لوگوں کے لیے اس قرآن میں، من کل مثل، ہر قسم کی مثال، لوگوں کو نصیحت کرنے کے لیے، بات سمجھانے کے لیے، ان کا مقصد زندگی یاد دلانے کے لیے، ان کو خواب غفلت سے جگانے کے لیے، ہم نے لوگوں کے لیے قرآن میں ہر قسم کی مثال، نصیحت کے سینکڑوں طریقے قرآن میں موجود ہیں۔ آپ قرآن کو کہیں سے بھی کھول کے دیکھ لیں، آپ کو ہر جگہ کسی نئے انداز سے کوئی نہ کوئی نصیحت ملے گی، نئے انداز سے کوئی نہ کوئی مثال ملے گی، لوگوں کو اللہ سے قریب کرنے کے لیے، لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے، لوگوں کو خواب غفلت سے جگانے کے لیے، ظالموں کو ان کے ظلم چھوڑنے کے لیے قرآن کریم میں ہر قسم کی مثال ہے، ہر قسم کا طریقہ موجود ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جس نے اصلاح کرنی ہے دنیا کے اندر اصلاح کر لے، دنیا کے اندر اللہ نے موقع کھلا رکھا ہوا ہے، اللہ نے دنیا کے اندر بہت موقع دیتے ہیں اللہ لوگوں کو، وہ لوگ جو اللہ نے قرآن دیا ہے، اللہ نے لوگوں کے لیے وحی بھیجی ہے، وہ لوگ جو اس وحی سے فائدہ اٹھانا چاہیں ان کے پاس ہزاروں موقع ہیں، اللہ نے ان کے لیے ہر قسم کی مثال قرآن کے اندر بیان کی ہے۔ جو قرآن کو سمجھنے کے لیے پڑھے گا، جو اللہ کی وحی کو عمل کرنے کے لیے پڑھے گا، تو اس کو ہر ہر آیت کے اندر اس کو جو ہے نشانی ملے گی، اور اس کو ہر ہر آیت کے اندر واعظ ملے گا، سیکھنے کا موقع ملے گا، اور جو اپنی اصلاح نہیں کرے گا دنیا کے اندر تو پھر اس کی آخرت اسی طرح ہوگی جس طرح پچھلی آیتوں میں ہم نے ظالموں کا اور مجرموں کا حال پڑھا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے ہم نے اس قرآن میں ہر مثال بیان کر دی ہے، واعظ کا ہر طریقہ، نصیحت کی ہر چیز ہم نے قرآن میں بیان کر دی ہے، قرآن سارا کا سارا واعظ سے بھرا ہوا ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا، کیا کوئی ہے نصیحت پکڑنے والا؟ کوئی نصیحت پکڑنے والا ہو تو قرآن تو بھرا پڑا نصیحت سے، لیکن المیہ یہ ہے کہ قرآن تو نصیحت سے بھرا پڑا، ہمارے پاس وقت نہیں ہے قرآن کو پڑھنے کے لیے، ہمارے پاس دنیا داری کو چھوڑنے کے لیے اور اللہ کی طرف، قرآن کی طرف توجہ کرنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ کتنے لوگ ہیں آج قرآن پڑھتے ہیں؟ دنیاوی علوم پر، کاروبار پر اور دنیاوی چیزوں پر لوگ 20-25-25-30-30 سال پوری پوری زندگی لگا دیتے ہیں، لیکن کتنے لوگ ہیں مسلمان ہیں کہنے کو، ان کو پتہ ہے قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی طرف سے پیغام ہے؟ کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے قرآن کو پورا پڑھا ہوگا شروع سے آخر تک، جنہوں نے قرآن پاک کو ناظرہ ہی پڑھا ہوگا، حالانکہ اللہ کا ہم سے تقاضا ناظرہ پڑھنے کا نہیں ہے؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو یاد کیا ہوگا، اللہ کا اصل تقاضا یاد کرنے کا بھی نہیں ہے؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو تدبر سے غور کر کے پڑھا ہوگا شروع سے آخر تک؟ 1% بھی لوگ نہیں ہوں گے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ آج دنیا کے اندر لوگوں کے لیے قرآن کے اندر ہر قسم کی مثال موجود ہے۔ اس سے یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ واعظ کرنی ہے، نصیحت کرنی ہے، تو واعظ اور نصیحت کے لیے سب سے بڑی کتاب، سب سے بڑا واعظ اور نصیحت قرآن سے ہوتا ہے۔ قرآن کے اندر ہر قسم کی مثال موجود ہے سمجھنے کے لیے، بات سمجھانے کے لیے، واعظ کرنے کے لیے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں واعظ و نصیحت جمعوں کے اندر، جمعوں کے علاوہ درسوں کے اندر،
لوگ کیا کرتے ہیں دوسروں کو سمجھانے کے لیے کس سے کہانیاں بیان کرتے ہیں، فلاں بزرگ نے یہ کر دیا، فلاں بزرگ نے یہ کر دیا، فلاں صوفی صاحب نے یہ کر دیا، وہ کس سے ثابت بھی ہیں کہ ثابت نہیں ہیں، الٹی سیدھی کرامات بیان کر کے ہم کہتے ہیں جی لوگوں کو بڑا واضح ہو جائے گا، بڑی نصیحت ہو جائے گی. پہلی بات ہے کہ وہ قصوں کے بارے میں یہی پتا نہیں کہ وہ جھوٹے قصے ہیں کہ سچے قصے ہیں. اکثر قصے جھوٹے ہوتے ہیں، اگر وہ سچے بھی ہوں قصوں سے وہ واضح نہیں ہوتا جو قرآن کے اندر اللہ نے ہر قسم کی مثال اور قرآن کے اندر جو اللہ نے واضح کی صورتیں رکھی ہیں. اللہ فرماتے ہیں فذکر بالقرآن من یخاف وعید، جو بندہ میری ڈانٹ سے ڈرتا ہے اس کو قرآن کے ذریعے نصیحت کرو. اور اللہ نے قرآن کو نصیحت کے لیے بڑا آسان کر دیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہمیں قرآن سمجھ میں نہیں آتا، قرآن سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ نے قرآن کو آسان کیا ہے. پھر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں اللہ معاف کرے کہ لوگوں کو قرآن سے روکتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی تم قرآن نہیں سمجھ سکتے، اگر تم نے قرآن سمجھنا ہے بس تم قرآن سمجھنا ہے تو بس ہم سے قصے کہانیاں سن لیا کرو، تمہیں قرآن سمجھ آ جائے گا، تم تو قرآن پڑھنے کے قابل نہیں ہو، تم قرآن سیکھنے کے قابل نہیں ہو. کئی ایسے بدبخت بھی ہیں، میں تو بدبختی کہوں گا اللہ معاف کرے، وہ کہتے ہیں اگر تم قرآن پڑھو گے خود تو گمراہ ہو جاؤ گے. ایسے لوگ بھی ہیں لوگوں کو قرآن سے دور کرنے والے، حالانکہ اللہ نے فرمایا تھا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا. ایک بندہ نصیحت حاصل کرنے کے لیے آئے تو صحیح قرآن کے پاس، ایک بندہ قرآن سیکھنے کی کوشش تو کرے. ہم کہتے ہیں جی اتنے علوم چاہیے، اتنے علوم آئیں گے تو ایک بندہ قرآن کھول سکتا ہے، ورنہ شاید گمراہ ہو جائے گا، والے یعوذ باللہ. اتنے علوم بیان کرتے ہیں، اتنے علوم تو بڑے بڑے علماء کو، یہ جو کہتے ہیں جی ان کو بھی اتنے علوم نہیں آتے، وہ قرآن کیوں پڑھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں قرآن کو ہماری عینک سے پڑھو، قرآن کو ہماری عینک سے سمجھو، جو ہم تمہیں قرآن سے مستہ سمجھانا چاہیں. اصل میں لوگوں کو قرآن نہیں سمجھانا چاہتے، وہ لوگوں کو وہی باتیں جو بزرگوں سے سنی ہوئی ہیں، مولویوں سے سنی ہوئی ہیں، وہ ایک ہی رخ دکھانا چاہتے ہیں لوگوں کو. وہ لوگوں کو قرآن نہیں، لوگوں کو اپنا مسلک اصل میں سمجھانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں لوگوں سے کہ قرآن نہ پڑھو. اگر وہ بات کر رہے ہیں، کوئی بندہ ان سے کہے کہ آپ کی یہ بات قرآن کے خلاف ہے، آپ کی یہ بات صحیح حدیث مبارکہ کے خلاف ہے، وہ فوراً وہابی کہہ کر آگے سے بات بند کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ تو گستاخ ہو گیا ہے، تو اس کی بات نہ سنو. اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اس قرآن کو آپ کی زبان پر آسان کر دیا ہے، لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ، تاکہ آپ متقین کو بشارت دیں قرآن کے ذریعے، وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمَ اللُّدَّ، تاکہ آپ جھگڑالو قوم کو ڈرائیں قرآن کریم پڑھ پڑھ کر، فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيد، جو میری ڈانٹ سے ڈرتا ہے اس کو قرآن سے نصیحت کیجیے. ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی آپ اعلان کر دیجئے وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ، یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا ہے، لِأُنذِرَكُمْ بِهِ، تاکہ میں تمہیں ڈراؤں اس قرآن کے ذریعے، تمہیں بھی ڈراؤں، وَمَن بَلَغَ، جس تک یہ قرآن پہنچے اس کو بھی میں ڈراؤں. کس کے ذریعے ڈراؤں؟ اس قرآن کے ذریعے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو قرآن سے ڈراتے تھے، حالانکہ اگر آپ قرآن کے علاوہ اپنی باتیں بھی کرتے، نبی کی باتیں تو وہ بھی اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے، چاہے وہ قرآن نہ بھی ہو، تو وہ قرآن کے علاوہ کوئی اور بات بھی کرتے وہ بھی وحی ہوتی. اگر نبی وحی کے علاوہ بھی کوئی بات کرتے تو نبی سے بڑھ کر کس کی بات عقل مندی کی ہو سکتی ہے؟ لیکن نبی لوگوں کو قرآن سناتے تھے. جب لوگ آپ کے پاس آتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو قرآن سناتے تھے. کتنے لوگ آپ کے پاس آئے آپ سے بات چیت کرنے کے لیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قرآن سنایا. ان لوگوں نے کتنے علوم سیکھے تھے، 14 14 علوم، 20 20 علوم. کافر لوگ تھے، مشرک لوگ تھے، قرآن سنتے تھے، کوئی علوم انہوں نے سیکھے ہوئے تھے، ان کو قرآن سمجھ میں آتا تھا اور وہ مسلمان ہو جاتے تھے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کرنے سے پہلے کون سے علوم سیکھ رکھے تھے؟ ایک دفعہ جو ہے وہ اسلام کے شدید مخالف تھے، اور ایک دفعہ انہوں نے سوچا کہ نعوذ باللہ میں سارا قصہ ہی تمام کر دیتا ہوں، تلوار اٹھا کے گھر سے نکلے تو کوئی راستے میں ملا، کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگے کہ میں یہ آج قصہ ہی تمام کرنے لگا ہوں، بڑا فتنہ پڑا ہوا ہے والے یعوذ باللہ. تو اس نے کہا کہ وہ مسلمان ہو گئے تھے جو راستے میں ملے، حضرت عمر کو نہیں پتا تھا. تو اس نے کہا کہ جا کے پہلے اپنے گھر کی خبر لو، اپنی بہن اپنے بہنوئی کی خبر لو، وہ بھی مسلمان ہو چکے ہیں. تو حضرت عمر غصے سے بھرے اپنی بہن اور بہنوئی کے گھر گئے، دروازہ کھٹکھٹایا تو آگے سے انہوں نے آپ کو قصہ معلوم ہے، تو حضرت عمر نے ان کو پٹائی کی، ان کو مارا. دل میں ان کی بات آئی کہ کیا بات ہے کہ لوگوں پر جتنا بھی سختی کی جائے لوگ
قرآن سے ان کا ایسا تعلق ہے قرآن کو چھوڑتے نہیں ہیں. کہنے لگے کہ چیز کیا ہے جو تم پڑھے ہو ذرا مجھے بھی سناؤ. تو بہن نے کہا کہ ایسے نہیں, آپ پہلے غسل کر لیں تو پھر ہم جو ہے آپ ہم آپ کو جو ہے یہ قرآن سنائیں گے, قرآن دیں گے. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے غسل کیا جس طرح واقعات میں آتا ہے. تو ان کی بہن نے پھر انہیں سورۃ طہٰ کی آیتیں سنائیں. ان آیتوں کا سننا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسلمان ہو گئے, قرآن نے ان کے دل پر اثر کیا. قرآن سے بڑھ کر کیا نصیحت ہو سکتی ہے؟ حضرت عمر نے کون سے اتنے علوم سیکھ رکھے تھے اسلام قبول کرنے سے پہلے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آنے سے پہلے, صحابی بننے سے پہلے, کہ ان کو قرآن نے ان کو فائدہ کیا. اگر کسی کو عربی آتی ہے تو اس کو قرآن کی موٹی موٹی باتیں سمجھ میں آ سکتی ہیں. اگر کسی کو عربی نہیں آتی, وہ عربی نہیں جانتا, وہ قرآن کریم کا ترجمہ پڑھ سکتا ہے, قرآن کریم کی سادہ سادہ باتیں, عام فہم باتیں اس کو سمجھ آ سکتی ہیں. اور قرآن کریم کی واضح نصیحت عام سادہ آیات میں ہے. قرآن کریم کی اکثر آیات بہت سادہ ہیں, اپنا مفہوم واضح کرنا, ان کا مفہوم بہت واضح ہے. بعض آیات ایسی ہیں جو گہری ہیں. تو ضروری نہیں کہ ایک انسان جو ہے وہ ساری باتیں سمجھے, جو بات سمجھ میں نہیں آتی وہ علماء سے پوچھ لے. لیکن یہ کیا ہے, لوگوں کو قرآن سے کاٹ کے رکھ دیے اور لوگوں کو کہا ہے کہ جی آپ نے قرآن نہیں پڑھنا, آپ قرآن پڑھیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے. ولیعوذ باللہ, قرآن پڑھ کے کوئی گمراہ ہوتا ہے؟ تو یہ اصل میں لوگوں کو صرف قرآن سے دور کرنے کے اور لوگوں کو اپنے مسلک پہ رکھنے کے یہ الٹے سیدھے بہانے ہیں جو لوگوں نے بنا رکھے ہیں. تو نصیحت اگر ہوتی ہے تو وہ قرآن سے ہوتی ہے. اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, البتہ تحقیق ہم نے بیان کی لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثال. اگر اصلاح ہوگی, اگر اتحاد ہوگا, فرقہ واریت ختم ہوگی, تو یہ صرف اور صرف قرآن سے جڑنے سے ختم ہوگی, ورنہ یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. جتنے مرضی ہیلے بہانے ہم کر لیں, جتنے مرضی ہم طریقے اپنا لیں, اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کی مضبوطی سے تھام لو, تفرقہ بازی نہ کرو. پتہ لگا کہ تفرقہ بازی کب ہوتی ہے؟ جب قرآن پیچھے ہٹ جاتا ہے. اور کب ختم ہوتی ہے؟ جب انسان اللہ کی رسی کو, قرآن کو مضبوطی سے تھام لیتا ہے, قرآن کو اور قرآن کی تشریح حدیث مبارکہ کو. اور ہم نے کیا کیا؟ ہم نے لوگوں کو قرآن سے کاٹ دیا. لوگ فرقوں میں بٹ گئے. پھر لوگ فرقوں میں بٹیں گے اور کیا ہوگا؟ یہودی 71 فرقوں میں بٹے, عیسائی 72 میں, مسلمان 73 فرقوں میں بٹ گئے. یہ فرقوں سے جان چھڑانی ہے, اتحاد کرنا ہے, دین سمجھنا ہے, اللہ کے قریب ہونا ہے, دنیا آخرت کی اصلاح کرنی ہے, اس کا ایک ہی طریقہ کار ہے, قرآن سے جڑ جائیں. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, البتہ تحقیق ہم نے بیان کی لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی مثال. وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ, اور البتہ اگر آپ لائیں ان کے پاس کوئی بھی نشانی, لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, البتہ ضرور کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, اِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ, نہیں ہو تم مگر باطل باتیں کرنے والے, نہیں ہو تم مگر باطل جھوٹے, تم جھوٹ بولتے ہو, تم باطل لغو کام کرتے ہو. اللہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کی مت ماری ہوئی ہے ان کی کیا صورتحال ہے, کہ آپ ان کو ہر قسم کی نشانی دکھا دیں, ہر قسم کا معجزہ دکھا دیں, تو وہ ہر قسم کے معجزے کو, ہر قسم کی نشانی کو جھوٹ کہہ دیں گے, وہ جادو کہہ دیں گے اسے. وہ کہیں گے ہم پر جادو ہو گیا. اللہ فرماتے ہیں کہ جب ایک بندہ جو ہے وہ نہیں مانتا کسی بات کو, جب ایک بندہ جو ہے وہ ہٹ دھڑم ہو جاتا ہے, تو پھر اللہ کی طرف سے جو ہے وہ آپ سمجھیے کہ اس پر ایسی مہر لگتی ہے اس کے دل پر, کہ اسے بڑی سے بڑی, بڑے سے بڑا معجزہ, بڑی سے بڑی نشانی بھی اسے سمجھ میں نہیں آتی. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ, یہ مشرک لوگ اگر ہم ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیں معجزہ کے طور پہ, نشانی کے طور پر, یہ کہتے ہیں نشانی دکھاؤ ہمیں, اگر ہم ان کے سامنے آسمان کے دروازے کھول دیں نشانی کے طور پر, فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ, یہ آسمان کے دروازوں میں جو سیڑھیاں لگی ہیں ان سیڑھیوں سے آسمان پہ چڑھنے بھی لگیں پھر بھی نہیں مانیں گے. کیا کہیں گے؟ لَقَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا, یہ کہیں گے ہماری آنکھیں بند کر دی گئی ہیں, بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ, بلکہ ہم پر تو جادو ہو گیا. وہ کہیں گے جادو ہو گیا, ہمیں جادو کے ذریعے یہ آسمان میں دروازے نظر آ رہے ہیں. وہ اس کو بھی تسلیم نہیں کریں گے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ اصل میں اتنے مخالف ہو چکے ہیں کہ یہ بات کو قبول ہی نہیں کرنا چاہتے. اب ان کے سامنے بالکل واضح بات بھی آ جائے قبول نہیں کریں گے. قریش مکہ نے کہا ہمیں نشانی دکھاؤ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی سے اشارہ کیا, اللہ کے حکم سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا. قریش نے اس کو بھی نہیں مانا. جب ایک بندے نے نہیں ماننا تو اس نے نہیں ماننا, اس کو جو مرضی نشانی دکھا دی جائے. اللہ فرماتے ہیں آپ ان کو ہر قسم کی نشانی دکھا لیں تب بھی یہ کہیں گے کہ تم تو جھوٹ بول رہے ہو, تم تو باطل لوگ ہو, تم تو غلط کام کر رہے ہو. آپ ان کو نشانی دکھائیں, معجزہ دکھائیں, وہ اس کو باطل کہہ دیں گے. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ جن لوگوں
کی مت ماری ہوئی ہے، جن کا ذہن بند ہے، جن کو اللہ نے ہدایت نہیں دی، اگر ان کو ہر نشانی بھی دکھا دی جائے تو کافر لوگ کہیں گے تم تو باطل لوگ ہو، تم تو جھوٹے لوگ ہو۔ کذالک یطبع اللہ، اللہ فرماتے ہیں اسی طرح مہر لگا دی اللہ نے، علی قلوب الذین لا یعلمون، ان لوگوں کے دلوں پر جو نہیں جانتے۔ جن لوگوں کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ نے ان کے دلوں اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے، وعلی ابصارہم غشاوہ، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے۔ جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے ان کی یہ کیفیت ہے کہ انہیں بڑی سے بڑی نشانی دکھا دی جائے، بڑی سے بڑی آیت پیش کر دی جائے، احادیث مبارکہ پیش کر دی جائیں، ان کو سمجھ نہیں آتی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ نے ان لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دی۔ فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، بس صبر کیجئے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صبر کیجئے، آپ استقامت استقلال کے ساتھ دعوت پیش کریں، کوئی مانتا ہے تب بھی، کوئی نہیں مانتا تب بھی، کوئی آپ کو سچ کہے تب بھی، کوئی آپ کو جھوٹا کہے، آپ کی بات نہ مانے پھر بھی، آپ صبر کریں، اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ کون سا وعدہ؟ اللہ نے جو آپ کو، جو اسلام کو غلبہ دینا ہے، جو اہل ایمان کو اللہ نے غلبہ دینا ہے، اللہ نے دنیا میں جو وعدے کیے ہیں اہل ایمان سے، جو آخرت میں وعدے کیے ہیں، سارے کے سارے وعدے سچے ہیں۔ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا، یہ لوگ آپ کے ساتھ جتنا بھی برا سلوک کر لیں، یہ لوگ آپ کو جتنی بھی تکلیف دے دیں، یہ لوگ آپ کے خلاف جتنی بھی بکواس وغیرہ کر لیں، آپ صبر کیجئے، یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے جو پورا ہو کر رہے گا۔ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ، اور ہرگز نہ ہلکا کریں آپ کو، يَسْتَخِفَّنَّكَ، ہرگز نہ ہلکا کریں، خفیف ہونے سے ہے، خفیف ہونا ہلکا ہونا، اور ہرگز نہ ہلکا کریں آپ کو، الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ، وہ لوگ جو یقین نہیں کرتے، یعنی جو لوگ یقین نہیں کرتے اسلام پر، ایمان پر، قرآن پر، آپ پر، جو آپ پر ایمان نہیں لاتے، تو ایسے مشرک لوگ، کافر لوگ، یہ لوگ آپ کو ہلکا نہ کر لیں۔ ہلکا کرنے سے کیا مراد ہے؟ بے صبرا، یہ لوگ آپ کو بے صبرا نہ کریں۔ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی باتوں پر دل چھوٹا نہ کریں، ان کی باتوں پر آپ افسوس نہ کریں، آپ دل بڑا کیجئے، آپ صبر کیجئے، جس نے پیچھے فرمایا فصبر، آپ صبر کریں، اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ ولا يستخفنک الذین، ہرگز نہ یہ ہلکا کر دیں آپ کو، یہ لوگ جو کہ یقین نہیں کرتے، یعنی یہ آپ کو بے صبر نہ کر دیں، آپ اپنی جگہ بہاری ہو کر رہیں، اپنی جگہ جم کر پائے استقلال کے ساتھ آپ زندگی گزاریں، اور آپ استقامت کے ساتھ دعوت دیں اپنی، یہ لوگ آپ کو ہلکا نہ کر لیں، یہ لوگ آپ کو بے صبر نہ کر لیں، اور ان لوگوں کی تکلیفوں کی وجہ سے، آزمائشوں کی وجہ سے جو ہیں وہ اللہ کے وعدوں پر کہیں شک نہ شروع کر دیں، تو یہ لوگ آپ کو جو ہیں وہ ہلکا نہ کریں، آپ صبر و استقامت کے ساتھ اپنی دعوت پیش کرتے رہیں۔ آخر کار اللہ کا وعدہ سچا ہے، اسلام کو ہی غلبہ ہوگا، مسلمانوں کو ہی غلبہ ہوگا۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔